رقیہ بی بی دختر محمد اکرم 5000 حق مہر مؤجل اینا گواں دے رو برو تہاڈا نکاح ہو رہا کیا تہانوں قبول ہے بھائی محمد وسیم تہاڈا نکاح رقیہ بی بی دختر محمد اکرم 5000 حق مہر دے عوض اینا گواں دے رو برو ہو رہا کیا تہانوں اے نکاح قبول ہے بھائی محمد وسیم رقیہ بی بی دختر محمد اکرم 5000 حق مہر دے عوض اینا گواں دے رو برو تہاڈا نکاح ہو رہا کیا تہانوں قبول ہے تیسری دفعہ تو قبول نہیں کیا تو میرے تو گناہ بھول گیا نا پہلے یہ تیسری بار کی ہو کہہ دے تو پھر